آج رکھنا ہے رب محمد کہ تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں کہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے لائق ہیں جتنے لوگ میں سبھی کو مانتا ہوں، مگر مصطفیٰ کے بعد اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ بس آئیے حضرات آج بھی اس بات بزم کا باقاعدہ گاز اللہ پاک کے ذریعے پاک قرآن مجید فرقان حمید تو اتنی طرح تو قبل بس چند ہی جملے تھوڑی خوبصورت سماعت کے حوالے اور صبح ضلع تاخیر صاحب حضرت صاحب کے حوالے کہ قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں، رحمتان دا حساب کوئی نہیں، نیاز سارا جہان ہے سونا سر بھی چند کا جواب کوئی نہیں، نیاز سارا جہان ہے سونا سر بھی چند کا جواب کوئی نہیں، کہ جے چاہنا ہے ملے تینو زندگی دا چین تلاوت دا سننا خزر پھر سے آئے نے تلاوت دا قیدہ تے کلیہ تا اے ہو سنے خود خدا دا سنا بے حسین اے تلاوت دا قیدہ تے کلیہ تا اے کہ سنے خود خدا دا سنا بے حسین اے۔ بس میرا آخری مصرع اور سب آخری تقیر آج اس بات پسند کا قیدہ داس اللہ پاک دلائے کتاب قرآن مجید فرقان حمید تو بھری آئی ہے اللہ مانے کا رازے کا سونا جنہیں چکاری رضا شامل میرے دل لوں تو من بے